Maksud di area atau sekeliling dari Mahabharat. Berbuat baik जो आयतें दिलवा हमने तलावत की है
اللہ تعالیٰ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِن مِّنْهُمْ إِلَّا وَارِدُهَا کانا عربی کا حق و مغزیہ کہ ہر بندے کو جہنم کے اوپر سے گزرنا پڑے گا دوزخ کے اوپر سے گزرنا پڑے گا اور یہ رب تبارک و تعالیٰ کی ذمہ کرم فیصلہ کی ہی بات ہے حتمی بات ہے ہر بندہ جہنم کے اوپر سے گزرے گا جہنم کی آگ کالی ہے تو جہنم سے اوپر جو گزرا جائے گا جو اوپر سرات ہے جو اوپر سرات تلوار کی دھار سے بھی زیادہ تیز ہے اور بال سے بھی زیادہ باریک ہے بال سے بھی زیادہ باریک ہے یہ کوئی چھوٹا موٹا پل نہیں ہے بلکہ فضیل بن عیاض فرماتے ہیں پل صراط کا جو راستہ ہے اسے درگزر کرنے میں 15,000 سال لگیں گے کتنے 15,000 سال 5,000 سال پل صراط پر چڑھنے پر اور 5,000 سال پل صراط کا جو برابر کا جو طے کرنا ہے اس پر اور پھر 5,000 سال پل صراط سے نیچے اترنے پر 15,000 سال اور اسے پہلوان اسے پار کرنے کے لیے بہادر ہونا ضروری نہیں ہے کہ بہادر پار کر پائے گا جو دنیا میں باکسنگ کرتا ہے جس کے اندر طاقت ہے وہ پار کرے گا نہیں جنہوں نے اپنے رب کو بنایا ہے جنہوں نے اپنے نفس کو مارا ہے نفس کو کچلا ہے ان کے لیے پار کرنا آسان رہے گا ان کے لیے پار کرنا آسان رہے گا چنانچہ بندہ مومن اپنے اپنے نامہ اعمال کے اعتبار سے پل صراط کو پار کرے گا کوئی تیز ہوا جب آتی ہے نا تو تیز ہوا کتنی تیزی سے گزر جاتی ہے کتنی تیزی سے بہتی ہے کچھ بندہ ہوگی جو تیز ہوا کی طرح گزر جائے گی منٹوں میں پل صراط کو پار کر جائے گا تو 5,000 سال کا راستہ ہے لیکن منٹوں میں پار کر جائے گا کچھ بندے تیز رفتار گھوڑے جو ہوتے ہیں اس رفتار میں جائیں گے اور کچھ بندے ہوں گے جو گرتے پڑتے ہانپتے ہانپتے پل صراط سے پار ہوں گے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط کے پاس کھڑے ہوں گے رب کی بارگاہ میں عرض کرے ہوں گے رب ہمیں امتی یعنی ہر مشکل وقت میں آپ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے فریاد کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تو مومن گزرے گے پل صراط سے اور جو نہیں گزر پائے گا وہ کیا ہوگا پل صراط سے جب نیچے گرے تو کہاں بیٹھ جنت کے اندر جہنم کے اندر اور پھر جہنم کی آگ میں چلے گی ہر بندہ کو دوزخ کی اوپر سے گزرنا ہے اور جو نہیں گزر پائے گا وہ کہاں گرے گا جہنم کے اندر یہ اخیر اشرہ جہنم سے نجات پانے کا ہے اب تین اشروں کی ترتیب دیجیے دیکھیے پہلا اشرہ رحمت کا اشرہ جو ہے کہ اللہ کی رحمت ہوگی مگر ان کا بڑا پاپ ہوگا پہلے اشرہ میں رحمت دوسرے اشرہ میں مغفرت اللہ کی اس رحمت دے سکتی ہے مغفرت ہو جائے اور جب مغفرت ہو جائے گی تو جہنم سے بخشش ہو جائے گی جہنم سے نجات ہو جائے گی تین ترتیب ہے یہ ترتیب ہے اور تیسرا اشرہ جہنم سے نجات پانے کا اشرہ ہے بقیہ بھی ہوں گے ماشاء اللہ آپ کی مسجد میں تاعت راتوں میں بھی اہتمام کیا جاتا ہے عبادت کے لیے ذکر و اذکار کے لیے اور آپ کی لباس و نصیحت کا بھی اہتمام ہوتا ہے پھر الحمدللہ پورے رمضان کے ہر اتوار بعد نماز ظہر وعظ و نصیحت کا درس و تدریس کا اہتمام رکھا گیا وہ اچھی بات ہے جو ہر مسئلہ